अस्सलाम स्टूडेंट्स, आपके चैप्टर 1 का छठा क्वेश्चन दो कौमी नज़रिए की वजाहत कीजिए। दो कौमी नज़रिए का इब्तिदा और इर्तिका, यानी कि कैसे शुरू हुआ और किस वजह से शुरू हुआ, ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। कि नज़रिया कोई भी जो किसी नज़रिए का इब्तिदा होती है तो उससे पहले उसकी इर्तिका होती है, कि उसकी बुनियाद बनती है कि नज़रिया वजूद में क्यों आया। दो कौमी नज़रिए से मुराद ये है कि बरसगीर पाक व हिंद में दो बड़ी कौमें हिंदू और मुसलमान आबाद हैं। ये दोनों कौमें सदियों तक एक दूसरे के साथ रहने के बावजूद आपस में घुल मिल न सकीं। दो कौमी नज़रिए की बुनियाद मुसलमानों की अलग तशख़्ख़ुस है, यानी कि बरसगीर में जब पहला हिंदू मुसलमान हुआ तो दो कौमी नज़रिए का आगाज़ हो गया था। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता मोहम्मद बिन कासिम की आमद के बाद उसने लोगों को इस्लाम की दावत दी। लोगों ने उसके रवैये को देखते हुए इस्लाम को अपनाया और इस तरह वहाँ पे लोग मुसलमान होते गए। जब बरसगीर में मुसलमान एक कौम की हैसियत से थे तो उसी वक़्त दो कौमी नज़रिए का आगाज़ हो गया था। वैसे कि मुसलमानों का मज़हब, उनका रहने सहने का अंदाज़, उनकी सोच, उनके हीरोज़, उनकी सकाफ़त उन तमाम कौमों से मुख्तलिफ थी जो वहाँ पे मुसलमानों के नज़रियात से जो है इख्तिलाफ़ करते थे। तो बरसगीर में दो कौमें थीं, दो कौमी नज़रिया का आगाज़ हुआ था जब मुसलमान वहाँ पे एक कौम की हैसियत से उजागर हुए। दो कौमी नज़रिया यानी कि दो कौमें हैं, एक वो कौम जो अल्लाह उसके रसूल को मानती है और दूसरी कौम जो उसके अहकामात को नहीं मानती, अल्लाह रसूल को नहीं मानती। यही वजाहत ने बरसगीर में दो कौमी नज़रिए को जन्म दिया। जिसमें बरसगीर में दो कौमी नज़रिए की इब्तिदा बरसगीर में दो कौमी नज़रिए की इब्तिदा मुसलमानों की आमद और मोहम्मद बिन कासिम की फ़तह सिंध से हुई। 712 में अरब नौजवान सिपहसार मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध के राजदाहे को शिकस्त दी। मोहम्मद बिन कासिम के साथ कुछ अरब तबलीग इस्लाम के लिए भी आए और मुस्तकिल यहाँ रहाइश पज़ीर हो गए। इस तरह उनके रवैयों और उनकी तालीम से यहाँ लोग जोर मुसलमान हुए और ऐसे मुसलमान हुए कि फिर उन्होंने अपने रिश्तेदारों और अपने घर वालों को छोड़ दिया, ये कहकर कि हम आपको तो छोड़ सकते हैं लेकिन इस मज़हब को नहीं छोड़ सकते। उसके बाद इस्लाम जो है यहाँ फैलता गया और गज़नवी दौर हुकूमत शुरू हुआ 1003 में और 1006 तक छाया रहा। इस दौर में पाकिस्तानी इलाकों में फ़ारसी ज़बानी का रवाज पकड़ा और इस्लामी तहज़ीब को नकूश गहरे हुए। उसके बाद 1206 में कुतुबुद्दीन ऐबक ने सल्तनत दिल्ली बना रखी, यानी कि उसके बाद फिर मुसलमानों की दौर हुकूमत वहाँ पे आगाज़ हुआ और मुसलमान बहैसियत कौम वहाँ पे अपने कदम जमाते रहे और पहली मुसलमान हुकूमत जो है वो 1206 में वजूद में आई। उसके बाद सल्तनत दिल्ली का दौर रहा 1526 में। इसके बाद ख़ानदान गुलामा, ख़ानदान खिलजी, ख़ानदान तगलुक, सादार लोधी ख़ानदान, ज़ैदुन बाबर, मुगलिया ख़ानदान, इन सब मुसलमान हुक्मरानों ने बरसगीर पर हुकूमत की। और इसी तरह अंग्रेज़ों की आमद के बाद और बहादुर शाह ज़फ़र जो थे वो आखिरी मुसलमान हुक्मरान थे। उनके बाद फिर अंग्रेज़ जो है वो इस इलाके पर काबिज़ रहे और उन्होंने मुसलमानों को हाकिम से महकूम बना दिया। अंग्रेज़ों की आमद के बाद जब मुसलमान वहाँ पे बहैसियत कौम जो थे बहुत नीचे चले गए तो सर सैयद अहमद ख़ान जो हैं वो वाहिद हुक्मरान थे जिन्होंने वहाँ मुसलमानों को उस वक़्त दो कौमी नज़रिए के तशख़्ख़ुस को उजागर किया। अंग्रेज़ों की हिंदुस्तान कब्ज़े के बाद शख्सियत ने सबसे पहले मुसलमानों को अलग कौम करार दिया, वो सर सैयद अहमद ख़ान थे, क्योंकि ये वाक़या पेश आया जब उर्दू हिंदी तनाज़ा वजूद में आया और उन्होंने ये बावर किया कि मुसलमान यहाँ पे कौम की हैसियत से मौजूद है और उनकी ज़बान उर्दू है। हिंदी अंग्रेज़ी से वो नापलीद है, इसलिए उनको समझ नहीं आती, इसलिए उनकी ज़बान को भी कायम रहना चाहिए। 1887 में बनारस में उर्दू हिंदी तनाज़े के मौके पर आपने वाज़ेह ऐलान किया कि मुसलमान हिंदू अलग कौम है। इसके बाद उन्होंने मुसलमानों की तालीमी और सियासी मैदान में तरक्की के लिए जदोजहद का आगाज़ किया। तालीमी तरक्की के लिए MA हाई स्कूल कॉलेज का क़याम का अहम इक़दाम किया। 1885 सैयद अहमद ख़ान ने मुसलमानों की सियासी जमात कांग्रेस में शमूलियत से मना किया, क्योंकि सर सैयद अहमद ख़ान का ये सोच थी
کہ جب تک مسلمان تعلیم یافتہ اور باشعور نہ ہوں انہیں کسی سیاست میں حصہ نہیں لینا چاہیے، اور انہوں نے مسلمانوں کو سیاست کرنے سے منع کیا، اور انہوں نے اس وقت انہیں اس بات پر زور دیا کہ آپ پہلے اپنے آپ کو تعلیم یافتہ کریں، انگریزی زبان پہ عبور حاصل کریں، کیونکہ ان کا یہ کہنا تھا کہ جو قوم آپ کے حاکم ہے اگر آپ کو اس کی زبان نہیں آتی ہوگی تو آپ اس تک اپنی بات کو کیسے پہنچائیں گے۔ اور دوسری بات کہ مسلمانوں کے بچوں کو اسکولوں میں داخلے نہیں ملتے تھے، تو آپ نے وہاں تعلیمی ادارے کھولے تاکہ مسلمانوں کے بچے پڑھ سکیں، اور ایک ایسی نسل پروان چڑھی جو تحریک پاکستان کی بانی بنی، اور وہ نسل سسی احمد خان کے تعلیمی اداروں سے سسی احمد خان کے ساتھ ساتھ جو شخصیت تھی ان میں چودھری رحمت علی، انہوں نے بھی دو قومی نظریے کی بھرپور حمایت کی۔ چودھری رحمت علی جنوری 1931 میں انہوں نے کیمبرج کالج میں قانون کے شعبے میں اعلیٰ تعلیم کے لیے داخلہ لیا۔ 1933 میں انہوں نے لندن میں اپنے چند دوستوں کے ساتھ ایک کتابچہ شائع کیا جس کو ناؤ اور نیور کہ ابھی نہیں یا کہیں کبھی نہیں کے عنوان سے شائع کیا، اور اس میں انہوں نے مسلمانوں کی ایک آزاد ریاست کا نام پاکستان تجویز کیا، کیونکہ وہ بھی جانتے تھے کہ مسلمان جو برصغیر کا مسلمان ہیں وہ ایک دوسری قوم کی حیثیت سے وہاں آباد ہیں، اور ان کے لیے ایک علیحدہ ریاست ہونی چاہیے تاکہ وہ اس ریاست میں اپنے مذہب اور اپنی ثقافت کی زندگی گزار سکیں۔ چودھری رحمت علی دو قومی نظریے کی وضاحت کرتے فرمایا کہ برصغیر میں کئی قومی اقوام آباد ہیں، ان میں دو بڑی قومیں ہیں، ہندو اور مسلمان ہیں، جو صدیوں سے ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کے باوجود آپس میں گھل مل نہیں سکی۔ ان کی بنیادی اصول اور رہن سہن کے طریقے ایک دوسرے سے اس قدر مختلف ہیں کہ سینکڑوں برس کی ہمسائیگی اور ایک حکومت کے زیر سایہ رہنے کے باوجود ان میں مشترکہ قومیت کا تصور پیدا نہ ہو سکا۔ یہ وہ باتیں تھیں جنہوں نے برصغیر میں دو قومی نظریے کو ابتدا کی، اس کو جلا بخشی، اور پھر یہی دو قومی نظریے ہیں جو نظریہ پاکستان کی بنیاد بنی۔ علامہ اقبال بھی دو قومی نظریے کے سبب حامی تھے، اور آپ مسلمانوں کو الگ قوم کا درجہ دیتے تھے۔ آپ نے اپنے خطبہ الہ آباد میں فرمایا کہ مجھے ایسا نظر آتا ہے کہ اور نہیں تو شمال مغربی ہندوستان، یعنی کہ وہ جانتے تھے کہ ہندوستان کے رہنے جو مسلمان ہیں وہ ایک الگ قوم ہے، اور اس الگ قوم میں الگ وطن چاہیے۔ آپ نے فرمایا برصغیر میں چونکہ دو الگ قومیں آباد ہیں تھیں، اس لیے علامہ اقبال مسلمانوں کو ایک بڑی اور الگ قوم کی حیثیت سے اجاگر کرنا چاہتے تھے۔ وہ سمجھتے تھے کہ سیاسی اور سماجی اور معاشی تحفظ کے لیے ضروری ہے کہ ایک الگ ریاست قائم ہو جہاں مسلمان اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ انہوں نے اپنے خطبہ الہ آباد میں فرمایا تھا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسلام بحیثیت تمدنی قوت یا مذہبی قوت یہاں قائم رہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ یہاں مسلمانوں کو ایک علیحدہ ریاست کا وجود دیا جائے۔ دیگر مسلمان رہنما کے ساتھ ساتھ بانی پاکستان قائد اعظم خان بھی دو قومی نظریے کے زبر حامی تھے۔ آپ نے اس سے فرمایا کہ دو قومی نظریے کی زبر وہ ہر لحاظ سے مسلمانوں کو الگ قوم کا درجہ دیتے تھے۔ آپ نے اس سے فرمایا قومیت کی جو بھی تعریف کی جائے مسلمان اس تعریف کی روح سے الگ قوم ہیں اور اس بات کا حق رکھتے ہیں کہ اپنی الگ مملکت قائم کریں۔ مسلمانوں کی یہ خواہش ہے کہ اپنی روحانی، اخلاقی، تمدنی، اقتصادی اور معاشی اور سیاسی زندگی کو مکمل نشوما کریں اور اس مسلک کے لیے جو طریقہ اپنانا چاہیں وہ اپنائیں۔ تو یہ وہ وجوہات ہیں جو دو قومی نظریے کا آغاز بنی، اور اس کا ارتقا تھی کیا تھا کہ مسلمان برصغیر میں ایک دوسری قوم کی، ایک بڑی قوم کی حیثیت سے موجود ہیں، اور وہ اس قوم کے ساتھ نہیں کھڑی ہو سکتی جو اللہ اور اس کے رسول کو نہیں مانتا، جو اس کی اللہ کی اور اس کی قرآن کی تعلیمات کو نہیں مانتا۔ تو یہ فرق جو ہے یہ وہاں برصغیر میں دو قومی نظریے کی بنیاد بنی۔ تو اسٹوڈنٹس، آپ نے جو کویشچن دو قومی نظریے کا، اس میں آپ نے علامہ اقبال اور قائد اعظم کی جو میں نے انڈر لائن کیے ہوئے ہیں، ہائی لائٹ کیے ہوئے ہیں، ان کو بھی، ان لائنس کو بھی ان میں شامل کرنا ہے، اور قائد اعظم کی ہیڈنگ دے کر قائد اعظم کا نام لکھنا، علامہ اقبال کی ہیڈنگ دے کر وہ دو لائنیں جو ہیں وہ علامہ اقبال کے اس میں ایڈ کرنی ہے۔ اس طرح آپ کا یہ کویشچن مکمل ہو جائے گا کہ دو قومی نظریے کی وضاحت کریں۔ امید ہے کہ آپ کو کویشچن سمجھ آیا ہوگا۔ اس کو بار بار پڑھیں، سمجھیں، یاد کر کے اس کو اچھی طرح لکھیں تاکہ آپ کو یہ کویشچن ازبر ہو جائے اور دوبارہ آپ کو اس کو صرف ریوائز کرنا پڑے۔ تو آپ جب بھی پاک اسٹڈی یاد کریں تو اس سوچ کے ساتھ یاد کریں، اس طریقے سے یاد کریں کہ دوبارہ آپ کو اس کو صرف ریوائز کرنا پڑے
نئے سرے سے یاد نہ کرنا پڑے.